أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيح. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض میں آپ تمام کا استقبال ہیں. جو بات چل رہی تھی مظلوموں کے حقوق کے سلسلے میں، جو اہم درس لے کر میں حاضر ہوا ہوں، وہ ہیں ظالم کو ظلم سے روکنے کی مختلف شکلیں کیا ہو سکتی ہیں. احادیث میں، قرآنی آیات میں کچھ شکلوں کی طرف جو ہیں کچھ صورتیں ہمیں بتائی گئی ہیں کہ ہم ظالم کو کیسے ظلم سے روک سکتے ہیں. تو قرآن مجید اور احادیث میں مظلوم کی مدد اور اس کی خدمت کے مختلف طریقے جو ہیں بتائے گئے ہیں. ایک اہم طریقہ یہ ہے کہ ظالم کو ہم ظلم سے روکیں. جو بھی ظلم کر رہا ہے، بندوں کے حقوق چھین رہا ہے، یا ان کے جو حقوق دینا ہے اس کو نہ دے کر ظلم کر رہا ہے، ہم اس کو اس کے ظلم سے جو ہے روکیں، اس کو منع کریں. اور اس کی جو ہے بہت ساری شکلیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی، اس میں اللہ کے نبی نے اسی کی طرف اشارہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: انصر اخاک ظالما او مظلوما، کہا کہ تمہارے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم. صحابہ نے سوال کیا: اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مظلوم ہیں، بات واضح ہے کہ ہم اس کی مدد کریں گے، اس پر ظلم ہو رہا ہے، لیکن ہم ظالم کی کیسے مدد کریں، اس کی کیا شکل ہو سکتی ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو اس کے ظلم سے روکا جائے. اس کو اس کے ظلم سے روکنا اس کی مدد ہے. تو اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظالم کو ظلم سے روکنے کی جو ہے ایک شکل یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائی کہ ہم اس کو ظلم سے روک دیں. تو اس کے بہت ساری شکلیں ہیں. ایک اہم شکل یہ ہے کہ ہم ظالم کے سامنے اس کو واضح نصیحت کریں. ظلم کی جو قباحت، اس کی شناعت احادیث میں آئی ہیں، اس کی حرمت کے سلسلے میں جو دلائل ہیں قرآن و حدیث میں، اس کو بتائیں، سمجھائیں کہ ظلم ایک بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا جو ہے جرم ہے. اللہ تعالیٰ کبھی ایسے شخص کو معاف نہیں کرے گا جب تک کہ وہ مظلوم جس پر ظلم کیا گیا، وہ بندہ جب تک معاف نہ کرے اللہ تعالیٰ اس بندے کو معاف نہیں فرمائے گا. اور حدیث میں مشہور حدیث صحیح مسلم کی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی حدیث قدوسی، اللہ نے کہا: یا عبادی، انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلتہ بینکم محرما فلا تظالموا. اللہ نے خود اپنی ذات کے بارے میں کہا کہ میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کر دیا ہے. اللہ اکبر. اللہ نے کہا کہ میں نے ظلم کو حرام کر دیا ہے، اور کہا تمہارے درمیان بھی میں نے ظلم کو حرام کر دیا ہے. فلا تظالموا، تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. اللہ نے اس چیز کو حرام کر دیا ہے، خود اپنے اوپر حرام کر لیا اللہ تعالیٰ نے. اسی طرح سورہ ہود کی آیت، مشہور آیت: وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ. سورہ ہود آیت نمبر 102 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تفسیر میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی روایت ہیں، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی طرف اشارہ کیا کہ اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب اس کو پکڑ لیتے ہیں پھر سدھرنے کا جو ہے موقع، توبہ کرنے کا موقع اللہ نہیں دیتے. تو سخت اللہ کی پکڑ جو ہے سخت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یقیناً تمہارے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. اللہ تعالیٰ نے جتنی بستیوں کا، قریے والوں کا قرآن میں ذکر کیا ہے جو ظالم تھے، اللہ کے سلسلے میں ظلم کر رہے تھے، بندوں کے سلسلے میں اللہ کے نیک بندوں کو ستا رہے تھے، انبیاء کرام کو ان لوگوں نے ستایا، ان کی دعوت کو جھٹلایا، تان و تشنیع کی اور گالیاں دی، نعوذ باللہ، دیوانہ، جادوگر، پاگل کہا، انبیاء کو قتل بھی کیا بعض انبیاء کو، اور ان کے ہاتھ پر اسلام لانے والوں کو ستایا ہر طریقے سے، کبھی ناپ تول میں کمی کر کے، برائیوں کو انجام دے کر، اور مختلف شکلیں جو اللہ تعالیٰ نے پچھلے قوموں کے بارے میں کہا، اسی کی طرف اشارہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے جب پکڑا ہے تو کسی کو اللہ تعالیٰ نے نہیں چھوڑا، موقع نہیں دیتا، اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے کہ انسان سدھر جائے، معافی مانگے اور ظلم سے بچے. اور اس سلسلے میں بہت ساری جو ہیں اور روایات ہیں.
ایک کی روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو گناہ ایسے ہیں کہ دنیا ہی میں جو ہے اللہ تعالیٰ اس کی سزا دیتے ہیں، یہ خطا رحمی ہیں اور ایک ظلم و زیادتی ہیں، یہ دو ایسے بڑے گناہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں اس کی سزا اگر انسان توبہ نہ کرے، معافی نہ مانگے، اللہ تعالیٰ اس کی سزا دنیا ہی میں دیتے ہیں۔ اسی طرح ظلم سے ظالم کو جو ہیں ظلم سے روکنے کے سلسلے میں ایک شکل یہ بتائی گئی کہ اخروی جو انجام بد ہیں، جو برا انجام ہونے والا ہے ظالم کا، اس سے اس کو آگاہ کیا جائے، متنبع کیا جائے، الرٹ کیا جائے۔ سورہ ابراہیم کی جو آیت کریمہ میں نے شروع میں پڑھی، آیت نمبر 42 سے 45 تک اگر ہم پڑھیں، اللہ تعالیٰ نے اسی کی طرف اشارہ کیا کہ تم اللہ کو غافل نہ سمجھو، کہ ظالم جو کر رہے ہیں ظالم یہ نہ سمجھیں، اور جو مظلوم ہیں وہ یہ بھی نہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے غافل ہے، اللہ کو کچھ علم نہیں ہے، بلکہ اللہ کو علم ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ اللہ نے کہا انما یؤخرہم لیوم تشخص فیہ الابصار، لیکن اللہ نے کہا ان کو اللہ ڈھیل دے رہے ہیں، مہلت دے رہے ہیں اس دن کے لیے، یعنی آخرت مراد ہے، جہاں آنکھیں جو ہیں پھڑ پھڑائیں گی، اور مہطعین مقنعی رؤوسہم، ان کی نگاہیں جو ہیں جھکی ہوں گی، سر اوپر اٹھائے دوڑ دھوپ کر رہے ہوں گے، خود ان اپنی طرف بھی جو ہے ان کی نگاہیں نہ لوٹیں گی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان آیتوں میں اس بات کا ذکر کیا کہ ان کا بہت برا انجام ہونے والا ہے۔ اسی طرح بہت سارے احادیث ہیں صحیح مسلم میں، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث مروی ہیں، مرفوع روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة، کہ ظلم سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے دن تاریکی کا سبب، اندھیرے کا سبب، ظالم کو جو ہے اس کے پورے کیے ہوئے نیک اعمال اس کے ختم کر دیے جائیں گے، مظلوم کو جو ہے بدلہ دلایا جائے گا۔ مشہور روایت اس سلسلے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا اتدرون ما المفلس، کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہیں؟ تو صحابہ نے سمجھا کہ دنیاوی اعتبار سے کہا جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو، روپیہ پیسہ نہ ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، میری امت کا مفلس جس کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں، تم سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کہا کہ وہ مفلس ہیں جو قیامت کے دن بہت ساری عبادات، بڑے بڑے اعمال کر کے آئے گا، لیکن وہیں پر بہت سارے گناہ اس سے سرزد ہوں گے، جس کی اس نے توبہ نہیں کی، معافی تلافی نہیں کی۔ اللہ کے نبی نے مثال بھی دی کہ وہ خون بہائے گا، گالی دے گا، اور بہت سارے حقوق جو ہیں انسانوں کے، جن حقوق سے یا تو محروم کرے گا یا حقوق سے ان حقوق چھین لے گا ان کے۔ اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل قیامت کے دن مظلوم کو جو ہے ظالم سے بدلہ دلایا جائے گا، اور ظالم کی نیکیاں مظلوم کو دی جائیں گی، اور اگر اس کی نیکیاں ختم ہو گئیں، ابھی بدلہ باقی ہیں، تو مظلوم کے جو گناہ ہیں ظالم کے حصے میں ڈال دیے جائیں گے اور اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اللہ اکبر، یہ سخت وعید ہے۔ آج کتنے عبادت گزار لوگ ہیں، نمازوں کے پابند ہیں، زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں، حج عمرے پہ عمرہ کرتے ہیں، بہت سارے نیکیاں، لیکن ان کی زبان صحیح نہیں، ان کے اعضاء و جوارے سے دوسرے مسلمان جو ہیں محفوظ نہیں۔ ایک حقیقی مسلمان جو کہا گیا المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی، ایک حقیقی سچا مسلمان کون ہے؟ کامل مسلمان جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ آج بہت سارے لوگ ہیں اچھے کام تو کرتے ہیں، فی نفسی صحیح ہیں، لیکن دوسروں کے تعلق سے، حقوق العباد کے سلسلے میں بڑے بڑے گناہ جو ہیں انجام دیتے ہیں، دوسروں کو ستانا، دوسروں کی غیبت کرنا، دوسروں پہ الزام لگانا، اور بہت سارے خون بہانا، اور بہت سارے برائیاں انجام دیتے ہیں جس سے جانی مالی نقصان ہوتا ہے مسلمانوں کو، یہ ٹھیک نہیں۔ اسی طرح ظالم کو ظلم سے روکنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ ہم ظلم کا ساتھ نہ دیں، ظالم کے ہم شریک نہ رہیں، اس کے ظلم میں ہم شریک نہ ہوں، اس کام میں تعاون نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم نیکی کے کاموں میں، جہاں اللہ کی رضا ہے، تقویٰ ہے، اچھے کاموں میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اللہ نے کہا کہ برائی پر اور حد سے زیادہ آگے بڑھنے میں، ظلم کرنے میں جو ہے ایک دوسرے کا تعاون، مدد ہم ہرگز نہ کریں، ورنہ ہمارا شمار بھی انہی میں سے ہوگا۔ اسی طرح ایک شکل یہ ہے کہ مظلوم کی بد دعا سے ہم بچیں، مظلوم جس پر ظلم کر رہا انسان، اس کی بد دعا سے ہم بچیں۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا، بہت ساری تعلیمات ان کو دیں، آخر میں کہا اتقی دعوت المظلوم، کہا کہ یاد رکھو مظلوم کی بد دعا سے بچنا، فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب، کہا کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں، کوئی پردہ نہیں، اللہ تعالیٰ ضرور مظلوم کی جو ہے بد دعا اللہ سنے گا اور اس کو جلدی قبول کرے گا۔ تھوڑی تاخیر تو ہو سکتی ہے اس میں، لیکن اللہ نے کہا، وعدہ کیا ہے کہ میں ضرور تمہاری مدد کروں گا۔
اسی طرح ایک شکل احادیث میں یہ بھی بتائی گئی اور دوسری روایت میں ہم جانتے ہیں تین لوگوں کی دعا اللہ ضرور قبول کرتے ہیں، اس میں دعوت المظلوم بھی کہا گیا، مظلوم کی بد دعا جو ہے اس کی دعا، ظالم کے حق میں جو بد دعا ہیں اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتے ہیں. اسی طرح ظالم کے خلاف مظلوم کا ساتھ دیا جائے، ظالم کا ساتھ نہ دیں، ظلم میں ہم شریک نہ ہوں، اور ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ مظلوم کے ساتھ ہم کھڑے رہیں، اس کا ساتھ دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین جو ہیں آپ کی تعلیمات تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مکی زندگی میں حلف الفضول میں آپ نے شرکت کی، اس میں مقصد یہ تھا کہ ہم مظلوموں کا حق دلائیں. اور اللہ کے نبی برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مشہور روایت ہے صحیح بخاری میں، کئی باتوں کا آپ نے حکم دیا. آپ کہتے ہیں ہمیں سات باتیں بتائیں، اس میں آپ نے یہ بھی کہا کہ مظلوموں کی ہم مدد کریں، مظلوموں کی ہم مدد کریں. اس سلسلے اور بہت ساری روایتیں ہیں. سورہ حجرات آیت نمبر 9 میں بھی اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ اگر کوئی مسلمانوں کی جماعت بغاوت کریں، حد سے آگے بڑھیں، اللہ نے حکم دیا کہ ہم ان کے خلاف کھڑے ہو جائیں، ظلم سے ان کو روکیں. جب تک وہ نہیں روکیں گے اس وقت ہم ان کے خلاف جو ہے کارروائی کریں، اس بات کا اللہ نے حکم دیا ہے. تو یہ چند اہم باتیں تھیں، اس کی مختلف شکلیں تھیں کہ ہم کیسے ظالم کو ظلم سے روک سکتے ہیں. یہ تعلیمات، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں عمل کے اللہ توفیق عطا فرمائے. ہر قسم کے ظلم سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور جن پہ ظلم ہوتا ہے حسب استطاعت جو ہمیں اللہ نے طاقت دی ہیں ظالم کو ظلم سے روکنے، اور اسی طرح مظلوم کی مدد کے سلسلے میں جو بھی ہم کارروائی مناسب کر سکتے ہیں اللہ اس کی سعادت ہمیں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ظلم کا خاتمہ فرمائے، اللہ تعالیٰ ظالموں کو توبہ کی توفیق عطا فرمائے، معافی کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اس کے مستحق نہیں ہیں اللہ ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.